السلام علیکم. وائٹ ویانا ہیوج سائز ماشاءاللہ، ایکسٹریم سائز کے انتہائی خوبصورت بلو آئیز کے اندر وائٹ ویانا، میٹ فارمنگ کے لیے بہترین بریڈ اور خوبصورتی چیک کریں ہم ماشاءاللہ ان کی گول مٹول سے. تو وائٹ ویانا بلو آئیز ہیں، ان میں ریڈ آئیز بھی آتے ہیں، اس میں بلیک ویانا بھی موجود ہے الحمدللہ. یہ کوالٹی آپ ان کی چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، ان کا ہیوج سائز آپ چیک کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے بھی جو کانٹیکٹ کرنا چاہے مجھے، ڈسکرپشن میں میرا نمبر موجود ہے اور فیس بک پیج کا لنک بھی موجود ہے. ویڈیو پسند آئے تو کائنڈلی لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، آگے شیئر کیجئے. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.